नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 22 सूरतुस्सबा आयत नंबर 31। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालल्लज़ीना कफ़रू लन नुअमिन बिहाज़ल क़ुरआनि वला बिल्लज़ी बैन यदैहि वलौ तरा इज़िज़्ज़ालिमून मौक़ूफ़ून इंद रब्बिहिम यर्जिउ बअज़ुहुम इला बअज़िनिल क़ौल यक़ूलुल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू लिल्लज़ीना इस्तकबरू लौला अंतुम लकुन्ना मुअमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता सबक में मुशरिकीन के हालात ज़िक्र किए गए। क़यामत को मानते नहीं हैं और जब उनके सामने सारा तज़किरा किया जाता है तो कहते हैं कब आएगी ये क़यामत। उनके शिरक के हालात मुकम्मल तौर पर ज़िक्र कर दिए गए। फिर उन्होंने पूछा कि क़यामत कब आएगी अगर तुम सच्चे हो। तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया कि वो दिन ऐसा है कि ना वो उससे आगे चल सकेंगे ना पीछे हट सकेंगे। एक लम्हे के लिए, एक घड़ी के लिए भी ना आगे ना पीछे। अब आज के सबक में अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन का तज़किरा फरमाया कि क़यामत के दिन ये मुनकर लोग दो जमातों में बट जाएंगे। एक जमात वो होगी जो दुनिया में कमज़ोर लोग थे माली लिहाज से, और एक जमात वो होगी जो दुनिया में मज़बूत लोग थे माल के एतबार से। तो जो लोग कमज़ोर थे ये मालदारों के ऊपर बात डालेंगे कि देखिए जनाब, आपकी वजह से हम ईमान नहीं ला सके, आपकी वजह से हम नबी की बात नहीं मान सके, आपकी वजह से हमने कुरान पाक की तकज़ीब कर दी, उसको जुटला दिया। अगर आप हमें ना कहते तो हम कुरान पाक की बात भी मान लेते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी मान लेते और अल्लाह पर भी ईमान होता और हम यहाँ पर कामयाब होते। सिर्फ़ आपकी वजह से हमारा ये सारा नुकसान हुआ कि हमने दुनिया में इनकी बात नहीं मानी। वजह उसकी ये है कि आज दुनिया में बहुत से मकामात पर आप देखें कि जो कमज़ोर लोग हैं ये बड़े लोगों के पीछे आंखें बंद करके चल पड़ते हैं कि जैसे बड़ों ने कहा वैसे बात मान ली। बड़ों से मुराद मालदार लोग, साहिब हैसियत लोग, उन्होंने जो कह दिया बस उसी के पीछे चल पड़े। तहकीक नहीं करते कि इसमें अच्छी चीज़ कौन सी है, बुरी चीज़ कौन सी है। ये आप शहरों मुल्कों को छोड़कर अपने गली मोहल्लों तक को भी देखें तो जो गरीब लोग हैं वो अमीर लोगों के पेशवा और मुक्तदा उनके पीछे चलते हैं, उनकी इत्तिबा करते हैं, उनको अपना पेशवा और मुक्तदा बनाया हुआ है। तो अल्लाह ताला इनके इस मुकालमे को नकल करने से पहले इनकी दुनिया के दावे को नकल कर रहे हैं। दुनिया में दावा क्या था? वक़ालल्लज़ीना कफ़रू, कहा उन लोगों ने जो काफिर थे, लन नुअमिन बिहाज़ल क़ुरआनि, हरगिज़ नहीं हम ईमान लाएंगे इस कुरान पर, वला बिल्लज़ी बैन यदैहि, न उन किताबों पर जो इनसे पहले थी। हम इस कुरान पर भी ईमान नहीं लाएंगे, काफिरों ने कहा, और हम उन किताबों पर भी ईमान नहीं लाएंगे जो इनसे पहले थे। अब ये तो दुनिया में दावा कर दिया, बड़ी बड़ी बातें बनाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान किया, ईमान वालों को परेशान किया। लेकिन एक वक़्त तो आएगा, हिसाब किताब तो देना पड़ेगा। जो बोले हैं, जो हाथों से कमाई की है, उसका हिसाब तो देना पड़ेगा। तो फरमाया वलौ तरा, अगर आप देखें, इज़िज़्ज़ालिमून, उस वक़्त को जब जालिम लोग मौक़ूफ़ून, खड़े होंगे, इंद रब्बिहिम, अपने रब के सामने। जालिम लोग अपने रब के सामने खड़े होंगे,
यरजिउ बाज़ुहुम इला बाज़िनिल क़ौल, डालते होंगे बाज़ुहुम इला बाज़िन, एक दूसरे पर, अलक़ौल बात, एक दूसरे पर बात डालेंगे कि तेरी वजह से मेरा नुकसान हुआ, वो कहेगा नहीं तेरी वजह से हुआ। यक़ूलुल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू, कहेंगे वो लोग जो कमज़ोर समझे जाते थे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उन लोगों को जो बढ़ाई करने वाले थे, मालदार मुराद है, लौला अंतुम लकुन्ना मुमिनीन, अगर तुम ना होते तो हम ईमानदार होते। कमज़ोर लोग मालदारों को कहेंगे अगर तुम ना होते दुनिया में तो हम ईमान वाले होते। क़ालल्लज़ीना इस्तकबरू, कहेंगे वो लोग जो बढ़ाई करने वाले थे, मालदार थे, बड़े थे, लिल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू, उन कमज़ोर लोगों से, अनहनु सददनाकुम, क्या हमने रोका था तुम्हें, अनिल हुदा, हदायत से, बाद इज़ जाअकुम, बाद इसके कि जब वो आ गई थी तुम्हारे पास, क्या हमने रोका था जब हदायत आ गई थी, बल कुंतुम मुजरिमीन, बल्कि तुम खुद मुजरिम थे, तुम्हारा अपना कसूर है। दोनों फरीक एक दूसरे पर बात डाल रहे होंगे, लेकिन दिल में दोनों सोच रहे होंगे कि हमारा अपना कसूर है। जो कमज़ोर लोग वो भी सोचेंगे कि देखो इन्होंने अगरचे हमें खींच ही लिया था, हमें बातें सुनाई थीं, हम इनके पीछे कैसे चल पड़े, हमारी अपनी अकल नहीं काम कर रही थी, हम कुछ खुद अपनी अकल से ही सोच लेते कि गलत क्या है, सही क्या है, झूठ क्या है, सच क्या है, हम ऐसे ही इनके पीछे लग पड़े, लेकिन ऊपर ज़ुबानों से एक दूसरे के ऊपर रोब चलाएंगे। इसी तरह जो मालदार हैं वो भी सोच रहे होंगे दिल ही दिल में, हम खुद तो गुमराह हुए थे और इन सारी जमात गरीबों को भी अपने साथ ही मिला लिया। वक़ालल्लज़ीना इस्तुज़इफ़ू, और कहेंगे वो लोग जो कमज़ोर थे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उन लोगों से जो बड़े थे, बल मकरुल लैली वन्नहारी, बल्कि तुम्हारा रात और दिन का मकर, मकर से मुराद तदबीरें, तुम्हारा रात और दिन का मकर, तुम्हारी रात और दिन की तदबीरें, इस्तअमुरूनना, जब तुमने हमें हुक्म दिया था, अन नकफुर बिल्लाहि, हम इनकार कर दें अल्लाह की ज़ात का, व नजअल लहू अंदादा, और हम बना दें उसके साथ शरीक, ये तुम्हारी वजह से ही तो सारा कुछ हुआ, क्या तुमने नहीं कहा था हमें। अब एक दूसरे पर बात डाल दी। वह असर्रुन नदामता, लेकिन छुपाएंगे नदामत को, शर्मिंदगी को छुपाएंगे, अंदर ही अंदर दोनों लोग शर्मिंदा, दोनों जमातें। लम्मा रअउल अज़ाब, जब देखेंगे अजाब को। लेकिन ये एक दूसरे पर बात डालने से बरी थोड़ा हो जाएंगे। दुनिया में ऐसे होता है कि अदालत के कटहरे में एक बंदा दूसरे पर बात डालता है, वो उस पर डालता है तो कोई ना कोई छूट जाता है, लेकिन वो अल्लाह की अदालत है, वहाँ अल्लाह को मालूम है मुजरिम कौन है, दोनों जमातें मुजरिम हैं। इसलिए क्या फरमाया, वजअलनल अगलाल फी अनाक़िल्लज़ीना कफ़रू, हम डाल देंगे अगलाल, तोक, फी अनाक़िल्लज़ीना कफ़रू, उन काफरों की गर्दनों में, अनाक उनुक की जमा, उन काफरों की गर्दनों में तोक डाल देंगे। इस तरीके से तोक डालकर अब इनको जहन्नम के अंदर घसीट के फेंक दिया जाएगा और इनके हाथों पर हथकड़ियाँ लगा दी जाएंगी, मशकें कस दी जाएंगी, गिरफ्तारियाँ डाल दी जाएंगी। अब इस तरीके से इनको बांध के अब दुनिया में हथकड़ियाँ लगाकर, बेड़ियाँ पहनाकर जेल के अंदर बंद किया जाता है और फरिश्ते हथकड़ियाँ लगाकर, बेड़ियाँ पहनाकर, गलों में तोक डालकर वो जहन्नम के अंदर जाकर कैद कर देंगे। हल युजज़ौना इल्ला मा कानू यअमलून, नहीं बदला पाते मगर वही लोग जो अमल करते हैं, जो भी ऐसा बुरा अमल करते हैं, ये उनके लिए ऐसी ही सज़ा है। वमा अरसलना फ़ी क़रियतिन मिन नज़ीरिन इल्ला क़ाल मुत्रफ़ूहा इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफ़िरून। इस आयत मुबारका का शान नज़ूल, जब मेरे और आपके प्यारे पैगम्बर सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन इमामुल अंबिया हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा में अपनी दावत और तबलीग का आगाज़ फरमाया
یہاں پر پہلے دو تاجر تھے جن کا آپس میں شراکت کا معاملہ تھا، تجارت کرتے تھے۔ ان میں ایک تو یہاں سے اٹھا اور ساحلی علاقے میں سمندر کے کنارے جا کر آباد ہو گیا، اور دوسرا تاجر یہاں مکہ میں رہنے لگا۔ جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان فرمایا تو یہ چلتی ہوئی خبر اس ساحلی علاقے کے تاجر تک بھی پہنچی۔ اس نے تصدیق کرنے کے لیے اپنے دوست تاجر جو مکہ میں تھا اس کے پاس پیغام بھیجا کہ سنا ہے آپ کے پاس ایک آدمی نے نبوت کا دعویٰ کیا، یہ کیسا ہے اور کیا حالات ہیں؟ اس نے کہا کہ اس نے نبوت کا دعویٰ تو کر دیا، لیکن اس کے ہاتھ پر ایمان لانے والے لوگ صرف غریب ہیں، امیر بندہ کوئی اس کی بات نہیں مان رہا، مالدار اس کی بات نہیں سن رہا، صرف غریب ہی سن رہے ہیں۔ جب یہ بات اس تک پہنچی وہ وہاں سے مکہ مکرمہ آیا اور آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور مسلمان ہو گیا، اسلام میں داخل ہو گیا۔ اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ، نہیں ہم نے بھیجا کسی بستی میں مِن نَذِيرٍ کوئی ڈرانے والا، إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا مگر کہا وہاں کے خوشحال لوگوں نے، مترفوها خوشحال مالدار صاحب حیثیت لوگوں نے، إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ بے شک ہم اس چیز کو جو تم دے کر بھیجے گئے ہو انکار کرنے والے، ہم نہیں مانتے تمہاری بات کو۔ بھئی کوئی دلیل، کوئی وجہ، کیوں نہیں مان رہے قرآن پاک کو، کیوں نہیں مان رہے دین کو؟ یہ صرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں، اللہ پچھلی بھی ساری انبیاء کی ہسٹری بیان کر رہے ہیں کہ جب بھی مالداروں کے سامنے نبیوں نے دین پیش کیا، مالداروں نے ایک ہی بات کی، اِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ ہم اس بات کو نہیں مانتے، ہم انکار کرتے ہیں اس کا۔ دلیل کیوں نہیں مانتے؟ وقالو کہنے لگے نحن اکثر اموالا و اولادا ہم زیادہ ہیں مال کے اعتبار سے، و اولاد اور اولاد کے اعتبار سے، وما نحن بمعذبین اور ہم پر عذاب نہیں آئے گا، ہمیں عذاب نہیں آنے والا۔ یہ دلیل ہے۔ دلیل کس بات پر دی گئی؟ کہ دیکھیے جناب ہمارے پاس دنیا میں مال زیادہ ہے، مال کس نے دیا؟ اللہ نے۔ ہمارے پاس اولاد زیادہ ہے، اولاد کس نے دی؟ اللہ نے۔ ہم اللہ کے محبوب تھے، اللہ کے ہاں مقبول تھے، اللہ کے پسندیدہ تھے، تبھی تو اللہ نے مال ہمیں دیا، تبھی تو اللہ نے اولاد ہمیں دی۔ اگر ہم اللہ کے پسندیدہ محبوب قریب ترین نہ ہوتے ہمیں مال اور اولاد کیسے ملتا؟ یہ تو نشانی ہے اس بات کی، ہم اللہ کے پسندیدہ ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اس لیے ہمیں قیامت کے دن کوئی عذاب نہیں آئے گا۔ یہ دلیل ہے، اور یہ دلیل صرف مکہ کے لوگوں کی نہیں تھی، یہ اس سے پہلے بھی جتنے مالدار گزرے ان سب کی یہی دلیل تھی۔ مکہ والوں نے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایمان کی، اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ یہ تو غریب آدمی ہے، یہ نبی کیسے بن گیا؟ نبی تو کسی چودھری بندے کو بننا چاہیے تھا، مکہ مکرمہ کا چودھری ہوتا، سردار ہوتا، وہ نبی بنتا، کوئی تاجر ہوتا بہت بڑا، وہ نبی بنتا، یا طائف کا کوئی تاجر ہوتا فلاں بندہ، وہ نبی بنتا۔ گویا کہ انہوں نے مال ہونے کو اللہ کا قرب سمجھ لیا، اولاد ہونے کو اللہ کا قرب سمجھ لیا، لیکن یاد رکھیے یہ بات، اللہ کا قرب ہونا مال نہیں ہے، اللہ کا قرب ہونا اولاد نہیں ہے، اللہ کا قرب ہونا نیک اعمال، تقوی اور پرہیزگاری ہے۔
یہ اللہ کی مشیت ہے، یہ اللہ کی چاہت ہے۔ اللہ جس کو چاہتے ہیں مال زیادہ دے دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں کم دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں اولاد زیادہ دے دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں کم دیتے ہیں۔ یہ اللہ کی مشیت اور چاہت ہے، یہ اللہ کا قرب کا ذریعہ نہیں ہے۔ نہ تو مال اور اولاد یہ نشانی ہے اس بات کی کہ یہ اللہ کے قرب والے ہیں، اور نہ ہی مال اور اولاد اللہ کے قرب کا ذریعہ ہیں کہ جس بندے کے پاس مال اور اولاد آ جائے وہ اللہ کے قریب بن جائے۔ یہ دھوکہ ہے۔ کیا فرمایا اللہ نے؟ قل، بتا دیجئے ان کو، ان ربی یبسط الرزق، بے شک میرا رب پھیلاتا ہے رزق کو، لمن یشاء، جس کو چاہے، ویقدر، اور معاف کر دیتا ہے، کم کر کے دیتا ہے، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے ہی نہیں۔ وما اموالکم ولا اولادکم، نہیں ہے تمہارا مال، ولا اولادکم، نہ تمہاری اولاد، باللتی، وہ، تقربکم، جو تمہیں قریب کر دے، عندنا، ہمارے پاس، زلفا، مرتبے کے اعتبار سے، تمہاری مال، تمہارے اولاد ہمیں مرتبے کے اعتبار سے ہمارے قریب نہیں کر سکتے۔ تمہیں مرتبے کے اعتبار سے قریب کرنے کے لیے کیا شرط؟ الا من آمنا، مگر وہ بندہ جو ایمان لے آیا، وعمل صالحا، اور اچھے اعمال کر لیے، فاولئک لہم جزاء الضعف، یہ وہی لوگ ہیں کہ ان کے لیے دگنا بدلہ ہے، بما عملوا، ان کے عمل کی بنا پر، وہم فی الغرفات آمنون، اور وہ جنت کے بالا خانوں میں پرامن طریقے سے بیٹھے ہوں گے، رہ رہے ہوں گے۔ جنت کے بالا خانوں میں اللہ تعالیٰ پہنچائیں گے۔ اور جو اپنی مال و دولت پر فخر کر کے بیٹھ گئے، صرف مال و دولت کو ہی اللہ کا قرب سمجھ لیا، دھوکے میں آ گئے شیطان کے۔ شیطان بڑے طریقوں سے دھوکہ دیتا ہے۔ یہ شیطان نے دھوکہ دیا کہ مال اور اولاد کس نے دیا؟ اللہ نے۔ اللہ کے مقبول تھے تو اللہ نے دیا نا، جو مقبول نہیں ہے اللہ ان کو کیسے دیتا ہے؟ اللہ کا دنیا میں مقبول ہونے کے لیے، اللہ کے قرب ہونے کے لیے ایمان اور اعمال صالحہ، قرآن نے فیصلہ دے دیا۔ والذین یسعون فی آیاتنا، اور وہ لوگ جو دوڑتے ہیں ہماری آیتوں کے بارے میں، معاجزین، ان کو عاجز کرنے کے لیے، اولئک فی العذاب محضرون، یہی لوگ ہیں جو عذاب میں پکڑے ہوئے ہوں گے۔ یہ لوگ جو ہماری آیتوں کو عاجز کرنے کے پیچھے دوڑتے ہیں، یہ لوگ عذاب میں پکڑے ہوئے ہوں گے۔ قل، فرما دیجئے، ان ربی یبسط الرزق، بے شک میرا رب کشادہ کرتا ہے رزق کو، لمن یشاء، جس کے لیے چاہے، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے۔ میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے اپنے بندوں میں، اس کا رزق کھول دیتا ہے، اس کا رزق کشادہ کر دیتا ہے۔ وَيَقْدِرُ لَهُ، اور جس کے لیے چاہے کم کر دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے۔ وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، جو بھی تم خرچ کرتے ہو کوئی چیز، فَهُوَ يُخْلِفُهُ، وہ اس کا عوض دیتا ہے، اس کا بدلہ دیتا ہے۔ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ دنیا میں اللہ کے راستے میں جو بھی خرچ کیا جائے، ایک ذرہ برابر بھی، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کا بدل عطا فرماتے ہیں۔ تو انسان جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اس کو سخی کہا جاتا ہے، اور جو اللہ کے راستے سے خرچ کرنے سے ہاتھ کو روکتا ہے اس کو بخیل کہا جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر روز جب لوگ صبح میں داخل ہوتے ہیں، دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں، اے اللہ، خرچ کرنے والوں کو اس کا بدل عطا فرما، اور بخل کرنے والے کا مال ضائع کر دے۔ اور ایک دوسری حدیث مبارکہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے ارشاد فرمایا ہے، آپ لوگوں پر خرچ کریں، میں آپ پر خرچ کروں گا۔ یہ اللہ تعالیٰ اس کا رزق بڑھا دیتے ہیں جو انسان لوگوں پر خرچ کرتا ہے۔ اس لیے جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، مال دیا ہے، اس کو خرچ کریں، لوگوں پر خرچ کریں، اللہ کے راستے میں خرچ کریں،
اس سے مال بڑھتا رہتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذو الجلال والاکرام۔ اے ہمارے کریم اللہ، اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ جی بیماروں کو شفا عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ جو لوگ ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما دیجئے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہمیں قرآن پاک والی زندگی عطا فرما دیجئے، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ ہمیں بار بار بیت اللہ کی حاضری نصیب فرما دیجئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت نصیب فرما دیجئے۔ ہماری سب دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لیجئے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا کس نے چابی پکڑایا؟